से सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत की अपील ज़ायदुल मियाद करार देकर खारिज कर दी है। अदालत ने करार दिया कि हुकूमत को भी अदालत में वही प्रोटोकॉल मिलेगा जो आम आदमी को मिलता है। हुकूमत कोई अनोखा साइल नहीं, उसे भी आम शहरी की तरह कानून मानना पड़ेगा। रियासत शहरियों से तो कानून मनवाती है लेकिन खुद बहाने बनाती है। उमर बनी, इस हवाले से क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत को आम साइलिन की तरह कानून पर अमल दरामद का हुक्म दे दिया है। अदालत ने करार दिया है कि हुकूमत को अदालत में वही प्रोटोकॉल मिलेगा जो किसी आम शहरी को दिया जाता है। हुकूमत कोई अनोखा साइल नहीं, इसे भी आम शहरी की तरह कानून की पाबंदी करना होगी। जस्टिस आयशा मलिक ने 4 सफ़हात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी किया है और इसमें कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी हुकूमत की अपील ज़ायदुल मियाद करार देते हुए खारिज, जबकि ताखीर माफ करने की हुकूमत की इस्तदा भी मुस्तरद कर दी है। अदालत ने अपने रिमार्क्स में कहा है कि दफ्तरों के अंदरूनी रूल्स या इंतजामी मुश्किलात वक्त की कानूनी पाबंदी से बालातर नहीं हो सकती। हुकूमत की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि मुतल्लिका अफसर के तबादले के बाइस फाइलें दफ्तर में रह गईं, जिसके सबब अपील दायर करने में ताखीर हुई। ताहम अदालत ने करार दिया कि सरकारी अफसरान की कमी या कमेटियों के इजलास न होना हुकूमत का अपना कसूर है और रियासत अपनी नाअहली का बोझ अदालत पर नहीं डाल सकती। जी बहुत शुक्रिया उमर मेहताब बरनी इन तफसीलात के लिए। सानह तरलाई की तहकीकात में अहम पेशरफ सामने आ गई। इस्लामाबाद की मस्जिद में खुदकुश हमले में मुलव्विस 80% मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए गए। तफ्तीश में साबित हुआ कि वाक़े की मनसूबाबंदी अफगानिस्तान में हुई है। सानह तरलाई के तहकीकात में अहम पेशरफ सामने आ गई है। इस्लामाबाद की मस्जिद में खुदकुश हमले में मुलव्विस 80% मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए गए हैं। तफ्तीश में साबित हुआ है कि वाक़े की मनसूबाबंदी अफगानिस्तान में की गई है। तफ्तीशी हुकाम की जानिब से बताया गया है कि खुदकुश जैकेट बाजोड़ से लाई गई थी और सहूलतकार कई बार मनसूबाबंदी के लिए अफगानिस्तान भी गए। खैबर पख्तूनख्वा में 20 से ज़ायद हमलों का सुराग भी लगाया गया है। सानह तरलई की तहकीकात में अहम पेशरफ सामने आ गई है। इस्लामाबाद की मस्जिद में खुदकुश हमले में मुलव्विस 80% मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए गए हैं। तफ्तीश में साबित हुआ कि वाक़े की मनसूबाबंदी अफगानिस्तान में की गई है। वाक़े की मनसूबाबंदी अफगानिस्तान में की गई है, जबकि खुदकुश जैकेट बाजोड़ से लाई गई थी। तफ्तीशी हुकाम की जानिब से बताया गया है सहूलतकार कई बार मनसूबाबंदी के लिए अफगानिस्तान भी जा चुके हैं। इस्लामाबाद में सानह तरलई की तहकीकात में अहम पेशरफ्त सामने आई हैं। पाकिस्तान में दहशत गर्दी में अफगान सरजमीन के इस्तेमाल के एक बार फिर नाकाबिले तरदीद शवाहिद मंजर आम पर आ गए। 16 फरवरी को बाजोड़ में मलंगी पोस्ट पर खुदकुश हमला करने वाला खारजी दहशत गर्द भी अफगान शहरी निकला। खुदकुश हमला आवर की शनाख्त खारजी अहमद उर्फ कारी अब्दुल्ला अबूजर के नाम से हुई, जो अफगानिस्तान के सूबे बल्ख का रिहायशी था। खारजी अहमद उर्फ कारी अब्दुल्ला अबूजर तालिबान की स्पेशल फोर्सेस का हिस्सा भी रह चुका है। इस खुदकुश हमले में 11 सिक्योरिटी अहलकारों समेत 2 मासूम शहरी भी शहीद हुए। पाकिस्तान में दहशत गर्दी में अफगान शहरियों का मुलव्विस होना तालिबान रजीम की दहशत गर्दों की मुकम्मल सरपरस्ती और सहूलतकारी का वाज़ेह सबूत है। गुज़िश्ता कई अरसे से पाकिस्तान में होने वाली दहशत गर्दी के ताने बाने सरहद पार से मिलते हैं। 6 फरवरी को इस्लामाबाद तरलई में खुदकुश हमला करने वाले बम्बार ने भी अफगानिस्तान से दहशत गर्दी की तरबियत हासिल की थी। 11 नवंबर 2025 को इस्लामाबाद जुडिशल कॉम्प्लेक्स और 24 नवंबर को FC हेडक्वार्टर्स पेशावर पर हमला करने वाले दहशत गर्दों का ताल्लुक भी अफगानिस्तान से था। गुज़िश्ता साल 10 अक्टूबर को डेरा इस्माइल खान पुलिस ट्रेनिंग सेंटर और 10 नवंबर को वाना कैडेट कॉलेज पर दहशत गर्द हमलों में भी अफगान शहरी मुलव्विस थे। 19 अक्टूबर 2025 को जनूबी वज़ीरिस्तान में गिरफ्तार होने वाला खुदकुश बम्बार नेमतुल्लाह वल्द मूसा जान भी अफगान सूबे कंधार का रिहायशी था। 4 मार्च 2025 को बन्नू कैंट हमले की मनसूबाबंदी भी अफगानिस्तान से हुई, जिसमें अफगान शहरियों के मुलव्विस होने की तस्दीक भी हुई। 11 मार्च 2025 को जाफर एक्सप्रेस हमले के सहूलतकार अफगानिस्तान में छुपे खारजी नूर वली से मुसलसल राब्ते में थे। 3 सितंबर 2024 को गिरफ्तार होने वाले खुदकुश बम्बार रूहुल्लाह के एतराफ़ी बयान अफगानिस्तान से सरहद पार दहशत गर्दी का वाज़ेह सबूत है। ईरान ने अमरीकी सदर के धमकी आमेज़ बयानात के बायस जंग का ख़तरा ज़ाहिर कर दिया। ईरान की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराह को लिखे गए ख़त में बताया गया है कि ईरान कशीदगी या जंग नहीं चाहता और ना ही जंग का आगाज़ करेगा। ईरान का कहना है कि इस हमले में चंद फ़ौजी या सरकारी मकामात को निशाना बनाया जा सकता है। हमले पर गौर का मकसद ईरान को जौहरी मुआहदे पर मजबूर करना है और ईरान ने मुआहदा कबूल ना किया तो हमले को वसी जंग तक बढ़ाया जा सकता है। ख़त में ईरान ने खबरदार किया है कि अगर हमला हुआ तो भरपूर और मुनासिब जवाब दिया जाएगा, दुश्मन के अड्डों और असासों को निशाना बनाया जाएगा। ईरान ने अमरीकी सदर के धमकी आमेज़ बयानात के बायस जंग का ख़तरा ज़ाहिर कर दिया।
ایران کی جانب سے اقوام متحدہ کے سربراہ کو لکھے گئے خط میں بتایا گیا ہے کہ ایران کشیدگی یا جنگ نہیں چاہتا اور نہ ہی جنگ کا آغاز کرے گا۔ ایران کا کہنا ہے کہ اس حملے میں چند فوجی یا سرکاری مقامات کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ حملے پر غور کا مقصد ایران کو جوہری معاہدے پر مجبور کرنا ہے اور ایران نے معاہدہ قبول نہ کیا تو حملے کو وسیع جنگ تک بڑھایا جا سکتا ہے۔ خط میں ایران نے خبردار کیا ہے کہ اگر حملہ ہوا تو بھرپور اور مناسب جواب دیا جائے گا، دشمن کے اڈوں اور اثاثوں کو نشانہ بنایا جائے گا۔ غزہ امن بورڈ کے پہلے اجلاس پر بے گھر فلسطینیوں نے ملا جلا رد عمل دیا ہے۔ غزہ کے بعض شہریوں نے تعمیر نو کی امیدیں وابستہ کر لیں تو بعض نے اس اقدام کو دھوکہ قرار دیا۔ نامل انه يتم الاعمار بشكل سريع وانه يعني عن جد الفلوس اللي رصدوها تروح بالاتجاه الصحيح وانه يعني ما يصيرش يعني شو اسمه لغوصه في الموضوع بس. لا طبعا مش متفائل لانه هذا كله على الفاضي، هذا كله كلام اعلام وعلى الفاضي ومش حيصير اعمار، وهذا مخطط طبعا هو الاحتلال والامريكان مشتركين فيه عشان ايش؟ يطلعونا من بلدنا ومن ارضنا، وحسبي الله ونعم الوكيل. بس نامل انه يتم الاعمار بشكل سريع وانه يعني عن جد الفلوس اللي رصدوها تروح بالاتجاه الصحيح وانه يعني ما يصيرش يعني شو اسمه لغوصه في الموضوع بس. لا طبعا مش متفائل لانه هذا كله على الفاضي، هذا كله كلام اعلام وعلى الفاضي ومش حيصير اعمار، وهذا مخطط طبعا هو الاحتلال والامريكان مشتركين فيه عشان ايش؟ يطلعونا من بلدنا ومن ارضنا، وحسبي الله ونعم الوكيل. بس اہم خبر ہے، محکمہ داخلہ پنجاب نے کالعدم تنظیموں اور غیر رجسٹرڈ خیراتی اداروں کی فہرست جاری کر دی ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب کی جانب سے کالعدم تنظیموں اور غیر رجسٹرڈ خیراتی اداروں کی فہرست جاری کی گئی ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب کی جانب سے کالعدم تنظیموں اور غیر رجسٹرڈ خیراتی اداروں کی فہرست جاری کر دی گئی ہے۔ انسداد دہشت گردی ایکٹ 1997 کے تحت کالعدم تنظیموں کو کسی قسم کی معاونت فراہم کرنا جرم ہے۔ شہری کی جانب سے کہا کہ شہری غیر رجسٹرڈ اور کالعدم خیراتی اداروں کو زکوٰۃ، خیرات اور عطیات مت دیں۔ ترجمان کی جانب سے کہا گیا ہے کالعدم تنظیموں کی امداد کرنے والے قانون کے شکنجے میں آئیں گے۔ ترجمان محکمہ داخلہ پنجاب کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے کالعدم تنظیموں اور غیر رجسٹرڈ خیراتی اداروں کی فہرست جاری کر دی ہے۔ انسداد دہشت گردی ایکٹ 1997 کے تحت کالعدم تنظیموں کو کسی قسم کی معاونت فراہم کرنا جرم ہے۔ شہری غیر رجسٹرڈ اور اداروں کو جو ہے وہ کسی قسم کی مالی معاونت فراہم نہ کریں۔ اسی حوالے سے بات کر لیتے ہیں ڈان نیوز کے نمائندے علی وقار سے۔ علی وقار بتائیے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ رمضان المبارک میں لوگ اپنے جو خیرات ہے، صدقات ہے اور زکوٰۃ ہے وہ مختلف لوگوں کو دیتے ہیں، جس میں مختلف چیریٹی تنظیمیں بھی ہیں۔ تاہم محکمہ داخلہ پنجاب نے آج ایک مراسلہ جاری کیا ہے جس میں عوام کو یہ انتباہ کیا گیا ہے کہ وہ کالعدم تنظیموں اور غیر رجسٹرڈ خیراتی اداروں کو کسی بھی صورت جو ہے وہ ان کی مالی معاونت فراہم نہ کرے۔ اگر وہ کسی ایسی تنظیم کی مالی معاونت فراہم کرتے ہیں جو کہ دہشت گردی کے میں ملوث ہے یا وہ غیر رجسٹرڈ ہے، اس کے خلاف انسداد دہشت گردی ایکٹ 1997 کے تحت کارروائی عمل میں لائی جا سکتی ہے۔ دہشت گردی اور ریاست مخالف سرگرمیوں میں ملوث کالعدم تنظیموں کی امداد کرنے والوں کو قانون کی گرفت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس حوالے سے عوام جو ہے وہ پنجاب میں خیراتی اداروں کے لیے پنجاب چیریٹی کمیشن سے رجسٹرڈ اداروں کو ہی اپنی زکوٰۃ، خیرات اور صدقات اور وغیرہ دے سکتے ہیں۔ اگر کسی تنظیم کے بارے میں جاننا ہے تو وہ جو مختلف محکمہ داخلہ کی ویب سائٹ ہے، نیکتا کی ویب سائٹ ہے، چیریٹی کمیشن کی ویب سائٹ، وہاں پر ان تنظیموں کی فہرست موجود ہے۔ خیرات دینے سے پہلے شہری ان کی فہرست میں سے جانچ لیں آیا کہ جس تنظیم کو وہ اپنی خیرات دے رہے ہیں وہ غیر رجسٹرڈ تو نہیں۔ اگر کوئی شخص پھر بھی ان کو امداد کرتا ہے تو اس کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ بہت شکریہ علی وقار ان تفصیلات کے لیے۔ کراچی کے واٹر اسٹیشنز کے لیے پانی کی دستیابی کے مسئلے پر محکمہ فائر بریگیڈ نے کراچی واٹر کارپوریشن کو مراسلہ بھیج کر فائر اسٹیشنز کے لیے پانی کی مسلسل فراہمی کو یقینی بنانے کا مطالبہ کر دیا۔ چیف آپریٹنگ آفیسر کراچی واٹر کارپوریشن کی فائر اسٹیشنز کے فوری معائنے کی ہدایت۔ مزید جانیں گے ڈان نیوز کے نمائندے عاصم خان سے۔ عاصم بتائیے۔ یہ شہر میں آتی زدگی کے بڑھتے واقعات پر شہر کے فائر اسٹیشن کے لیے پانی کی دستیابی کے لیے محکمہ فائر بریگیڈ نے کراچی واٹر کارپوریشن کو ایک مراسلہ لکھا ہے جس میں فائر اسٹیشن کے لیے پانی کی مسلسل فراہمی یقینی بنانے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ واٹر کارپوریشن سینٹرل اور صدر فائر اسٹیشن کو بلا تعطل پانی فراہم کرنے کے لیے مؤثر اقدامات کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ پانی کی عدم دستیابی سے عوامی تحفظ کو خطرات لاحق ہے۔
ایسا کہنا ہے۔ مراسلے میں کراچی واٹر کارپوریشن کے فائر اسٹیشن کے لیے پانی کی فراہمی کے لیے فوری اقدامات کرنے کا کہا گیا ہے، جبکہ چیف آپریٹنگ آفیسر کراچی واٹر کارپوریشن کی فائر اسٹیشن کی فوری معائنے کی ہدایت بھی کی گئی ہے۔ عاصم، بہت شکریہ ان تفصیلات کے لیے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ بانی سے ڈیل سے متعلق کبھی کسی لیول پر گفتگو نہیں ہوئی۔ ڈیل کی باتیں کر کے یہ اپنی دکانیں کھلی رکھنا چاہتے ہیں۔ ممکن ہے سہولتوں کے حوالے سے اپروچ کیا گیا ہو، لیکن اس کا بھی علم نہیں۔ خواجہ آصف نے دعویٰ کیا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی نوکری خطرے میں ہے۔ انہوں نے اپنی نوکری پکی کرنے کے لیے رہائی فورس بنائی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ بانی سے ڈیل سے متعلق کبھی کسی لیول پر گفتگو نہیں ہوئی۔ ڈیل کی باتیں کر کے یہ اپنی دکانیں کھلی رکھنا چاہتے ہیں۔ ممکن ہے سہولتوں کے حوالے سے اپروچ کیا گیا ہو، لیکن اس کا بھی علم نہیں۔ خواجہ آصف نے دعویٰ کیا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی نوکری خطرے میں ہے۔ انہوں نے اپنی نوکری پکی کرنے کے لیے رہائی فورس بنائی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ بانی سے ڈیل سے متعلق کبھی کسی لیول پر گفتگو نہیں ہوئی۔ ڈیل کی باتیں کر کے یہ اپنی دکانیں کھلی رکھنا چاہتے ہیں۔ ممکن ہے سہولتوں کے حوالے سے اپروچ کیا گیا ہو، لیکن اس کا بھی علم نہیں۔ خواجہ آصف نے دعویٰ کیا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی نوکری خطرے میں ہے۔ انہوں نے اپنی نوکری پکی کرنے کے لیے رہائی فورس بنائی۔ ایران نے امریکی صدر کے دھمکی آمیز بیانات کے باعث جنگ کا خطرہ ظاہر کر دیا۔ ایران کی جانب سے اقوام متحدہ کے سربراہ کو لکھے گئے خط میں بتایا گیا ہے کہ ایران کشیدگی یا جنگ نہیں چاہتا اور نہ ہی جنگ کا آغاز کرے گا۔ ایران کا کہنا ہے کہ اس حملے میں چند فوجی یا سرکاری مقامات کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ حملے پر غور کا مقصد ایران کو جوہری معاہدے پر مجبور کرنا ہے، اور ایران نے معاہدہ قبول نہ کیا تو حملے کو وسیع جنگ تک بڑھایا جا سکتا ہے۔ خط میں ایران نے خبردار کیا ہے کہ اگر حملہ ہوا تو بھرپور اور مناسب جواب دیا جائے گا، دشمن کے اڈوں اور اثاثوں کو نشانہ بنایا جائے گا۔ ایران نے امریکی صدر کے دھمکی آمیز بیانات کے باعث جنگ کا خطرہ ظاہر کر دیا۔ ایران کی جانب سے اقوام متحدہ کے سربراہ کو لکھے گئے خط میں بتایا گیا ہے کہ ایران کشیدگی یا جنگ نہیں چاہتا اور نہ ہی جنگ کا آغاز کرے گا۔ ایران کا کہنا ہے کہ اس حملے میں چند فوجی یا سرکاری مقامات کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ حملے پر غور کا مقصد ایران کو جوہری معاہدے پر مجبور کرنا ہے، اور ایران نے معاہدہ قبول نہ کیا تو حملے کو وسیع جنگ تک بڑھایا جا سکتا ہے۔ خط میں ایران نے خبردار کیا ہے کہ اگر حملہ ہوا تو بھرپور اور مناسب جواب دیا جائے گا، دشمن کے اڈوں اور اثاثوں کو نشانہ بنایا جائے گا۔ برطانوی اخبار گارڈین کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ نے غزہ میں فوجی اڈہ قائم کرنے کی منصوبہ بندی کر لی۔ 350 ایکڑ سے زائد رقبے پر قائم کی جانے والی ملٹری بیس میں 5000 فوجی تعینات ہوں گے۔ یہ کثیر القومی دستے غزہ میں بین الاقوامی استحکام فورس کے تحت تعینات کیے جائیں گے۔ برطانوی اخبار نے کہا کہ غزہ بورڈ آف پیس اجلاس کے موقع پر حاصل دستاویزات کے مطابق ملٹری بیس 26 ٹاورز، چھوٹے ہتھیاروں کی رینج، بنکرز اور عسکری سامان کے گودام پر مشتمل ہوگی۔ دوسری جانب امریکی اخبار نیو یارک نے اپنی رپورٹ میں ٹرمپ کے غزہ پلان کو زمینی حقائق سے متصادم قرار دیا۔ برطانوی اخبار گارڈین کے مطابق ٹرمپ انتظامیہ نے غزہ میں فوجی اڈہ قائم کرنے کی منصوبہ بندی کر لی۔ 350 ایکڑ سے زائد رقبے پر قائم کی جانے والی ملٹری بیس میں 5000 فوجی تعینات ہوں گے۔ یہ کثیر القومی دستے غزہ میں بین الاقوامی استحکام فورس کے تحت تعینات کیے جائیں گے۔ برطانوی اخبار نے کہا کہ غزہ بورڈ آف پیس اجلاس کے موقع پر حاصل دستاویزات کے مطابق ملٹری بیس 26 ٹاورز، چھوٹے ہتھیاروں کی رینج، بنکرز اور عسکری سامان کے گودام پر مشتمل ہوگی۔ دوسری جانب امریکی اخبار نیو یارک نے اپنی رپورٹ میں ٹرمپ کے غزہ پلان کو زمینی حقائق سے متصادم قرار دیا۔ کوٹ لکھپت جیل میں قید پی ٹی آئی رہنماؤں نے رمضان المبارک میں ہر قسم کی احتجاجی تحریک مؤخر کرنے کی اپیل کر دی۔ جیل سے لکھے گئے خط میں کہا گیا ہے کہ حکومت بانی پی ٹی آئی کی صحت پر سیاست بند کرے۔ پی ٹی آئی کے اسیر رہنماؤں نے تحریک تحفظ آئین پر پارلیمان میں بھرپور سیاست کرنے پر زور دیا۔ مزید جانیں گے ڈان نیوز کے نمائندے رانا بلال سے۔ رانا بلال بتائیے۔ جی دیکھیں، لاہور کی کوٹ لکھپت جیل میں اپنے وکیل رانا مدثر عمر کے ذریعے یہ خط بھجوایا ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ رمضان المبارک میں ہر قسم کی احتجاجی تحریک جو ہے اسے مؤخر کر دیا جائے، اور آصف علی زرداری صدر کی جانب سے بانی پی ٹی آئی پر حالیہ بیان بازی کی جو ہے وہ شدید مذمت کرتے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی باوقار طریقے سے مشکل حالات میں جیل کاٹ رہے ہیں۔ خط میں یہ بھی کہا گیا بانی پی ٹی آئی کی صحت
PTI की बहनों और जाती डॉक्टर्स को एतमाद में लेकर बानी PTI का इलाज करवाया जाए, जबकि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान से गुजारिश की जाती है कि वो पार्लियामान में भरपूर सियासत करे। खत के मतन के मुताबिक ये भी कहा गया है कि तहरीक इंसाफ की हर सतह के अहदेदारान नए सिरे से उसकी जो है वो तंजीम बनाई जाए और पूरे मुल्क में बलदियाती इंतखाबात के लिए तंजीम को निचली सतह तक जो है वो लेकर जाया जाए। इसी तरह मुल्क में बढ़ती दहशतगर्दी, महंगाई, बेरोजगारी, स्कूलों से बाहर बच्चों का और करप्शन को हर जगह जो है वह उजागर किया जाए। ये खत जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, इजाज चौधरी, उमर सरफराज चीमा और मियां महमूद रशीद, जो कि मुख्तलिफ केसेस में लाहौर की कोट लखपत जेल में जो है वो कैद हैं, तो इस हवाले से अपने वकील के जरिए ये खत उन्होंने जो है वो भिजवाए हैं, जिसमें ये तमाम तर मुतालबात किए गए हैं। राना बिलाल साथ ही रहेगा, इस खबर के हवाले से भी तफसीलात आपसे जानना चाहेंगे। लाहौर हाई कोर्ट ने शेरावाला गेट और टेक्साली गेट प्रोजेक्ट्स पर हुक्म इम्तनाई में तौसी कर दी है। अदालत ने वाइस चांसलर पंजाब यूनिवर्सिटी को बाकायदा तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दिया है। राना बिलाल बताइए क्या तफसीलात हैं इस हवाले से। देखिए, लाहौर हाई कोर्ट में ही समूह के तदारुक के हवाले से दायर दरखास्त पर समाअत हुई है और अदालत ने शेरावाला गेट और टेक्साली गेट प्रोजेक्ट पर हुक्म इम्तना में तोसी करते हुए जो है वो वाइस चांसलर पंजाब यूनिवर्सिटी को बाकायदा तौहीन अदालत का नोटिस जो है वो जारी कर दिया है। आज अदालत की जानिब से इस केस की समाअत की गई और अदालत ने लॉ अफसरान और मेंबर कमीशन से आइंदा समाअत पर अमल दरामद रिपोर्ट्स भी तलब कर ली हैं। जो जुडिशल कमीशन के मेंबर हैं, उनकी जानिब से अदालत को ये दौरान समाअत बताया गया कि दरख्तों की पॉलिसी से मुतल्लिक इजलास में PHA का कोई नुमाइंदा शरीक नहीं हुआ है, जिस पर अदालत ने ये रिमार्क दी है कि PHA का रवैया देख लें, ठीक है, ये प्रोजेक्ट भी फिर रुके रहेंगे। दौरान समाअत VC पंजाब यूनिवर्सिटी की जानिब से तहरीरी जवाब अदालत में जमा करवाया गया, जिस पर अदालत ने रिमार्क दिए कि दरख्तों की कटाई बारे अदालत के वाज़ेह अहकामात मौजूद हैं। वाइस चांसलर को बाकायदा तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया जा रहा है। जैसे शाहिद करीम ने हारून फारूक समेत दीगर की दरखास्तों पर कार्रवाई जो है वो आइंदा जुमे तक के लिए मुलतवी कर दी है और जो मुतल्लिका डिपार्टमेंट्स हैं उनसे अमल दरामद रिपोर्ट्स भी तलब कर ली हैं। बहुत शुक्रिया राना बिलाल इन तफसीलात के लिए।